9वां टॉपिक, कुरान हकीम की रोशनी में फिरका वारियत की मजम्मत, सिरात मुस्तकीम की पहचान और वाहिद नाकाबिल माफी जुर्म की निशानदेही। आयत नंबर 34 सूरह आल इमरान की 103 नंबर आयत, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। गदीर खुम की हदीस याद कर लें, सही मुस्लिम किताबुल फजाइल 6225, 6226, 6227, 6228। ये अल्लाह की रस्सी है, जो इसको पकड़ेगा वो हिदायत पर होगा, जो छोड़ देगा और गुमराह हो जाएगा वो शख्स। तो अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो और आपस में फिरकों में मत बंटो। ये मुसलमानों को कहा जा रहा है जिन्होंने आज अपने फिरकों के नाम मस्जिदों के बाहर लिख लिए हुए हैं। किसी ज़ईफ सनद से भी साबित नहीं कि सहाबा किराम ने मस्जिदों के बाहर बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया, कादियानी, किसी भी इस तरह का कोई लफ्ज इस्तेमाल किया हो, कोई साबित नहीं। अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो, फिरकों में मत बंटो, इस पर फख्र महसूस मत करो। फख्र किस पर महसूस करो? अगली आयत, आयत नंबर 35 सूरतुल हज की आयत नंबर 78, मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, पैरवी करो अपने बाप इब्राहिम की मिल्लत की, हुआ सम्माकुमुल मुस्लिमीन, जिन्होंने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा था, मिन क़ब्लु, इससे बहुत पहले, वफी हादा, और इस किताब के अंदर अल्लाह ने तुम्हारा नाम मुसलमान रख दिया। अपने आप को मुस्लिम कहो, जिस तरह गैर मुस्लिम अपने आप को मुस्लिम, लफ्ज मुस्लिम कहते हैं। वो उन बेचारों को तो पता ही नहीं है कि पाकिस्तान में इट चुको तो फिर क्या, उन बेचारों को तो पता ही कुछ नहीं है। आयत नंबर 36 सूरत अल-नाम 159 नंबर आयत, बहुत डेंजरस तरीन फतवा, इन्नल्लज़ीना फर्रक़ू दीनहुम, बेशक वो लोग जिन्होंने दीन में फिरके बनाए, वकानू शियअन, और अपने आप को ग्रोहों में बांट लिया, लस्ता मिनहुम फी शै, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका तो उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। इन्नमा अमरुहुम इलल्लाह, उनका मामला अल्लाह के सुपुर्द। बड़ी धमकी है इसके अंदर, निबड़ लाएंगे इन्हों, अल्लाह के सुपुर्द कर दो, चमड़ी लावांगे इन्हों दी। इन्नमा अमरुहुम इलल्लाह, इनका मामला अल्लाह के सुपुर्द, सुम्मा युनब्बिहुम बिमा कानू यफ़अलून, फिर अल्लाह उनको बता देगा जो उन्होंने करतूत किए थे दुनिया में, फिरके बना बना के अपनी रोटी चमकाई थी। आयत नंबर 37 सूरतुल अनाम की 161 से लेकर 163 तक आयत। यह है हमारा दीन पूरा इन 3 आयात के अंदर, 4 आयात में। कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला सिरातिम मुस्तकीम, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमाइए, मुझे तो मेरे रब ने रास्ता दिखा दिया है सीधा, दीनन क़य्यमम मिल्लत इब्राहीम हनीफा, वो दीन जो बिल्कुल सीधा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिन्नत पर कायम है। वो मिल्लत क्या है? हनीफा, सबसे टूटकर एक अल्लाह का हो जाने वाला। हनीफा, एक हनीफा है, वहां वो हनीफा वाला, वो है आती है उसके एंड पे, इसके एंड पे अलिफ आती है। ये बाल लोग इधर से कहते हैं ये हम हनफी हैं, ये नहीं है, वो हनीफी बनेगा, फिर हनफी नहीं बनता, हनीफी बनेगा। उसमें है, इसमें अलिफ है, ज़मीन आसमान का फर्क है। बल मिल्लत इब्राहीम हनीफा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिन्नत पर जो सबसे टूट कर एक अल्लाह के हो गए थे। वमा कान मिनल मुशरिकीन, और वो शिरक नहीं करते थे। सबसे बड़ा टाइटल ये है कि अल्लाह क़यामत वाले दिन किसी को कह दे कि ये मुशरिक नहीं है। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए, बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना, सब कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। टोटल ओबीडियंस टू ऑलमाइटी अल्लाह, ला शरीक ला, और उसका सबसे बड़ा तकाजा, मैं उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता। वबिज़ालिका उमिरतु, और मुझे इसी बात का हुक्म हुआ है, व अना अव्वलुल मुस्लिमीन, कि सबसे पहले मैं अपने आप को कहूं मैं मुसलमान हूं, मुस्लिम हूं। सबसे पहला फर्मा बरदार मैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आयत नंबर 38 सूरतुल अनाम की आयत नंबर 153, व अन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमा, और बेशक ये है मेरा रास्ता जो कि सीधा है। फत्तबिऊह, तो इसी की पैरवी करो। वला तत्तबिउस सुबुल, इधर उधर के रास्तों की पैरवी मत करो। फतफर्रकु बिकुम अन सबीलिही, ये रास्ते तुम्हें अल्लाह के रास्ते से हटा देंगे।
ذالک وصاکم بہ لعلکم تتقون، یہ ہے وہ چیز، ذالکم وصاکم بہ لعلکم تتقون، جس کی اللہ تمہیں وصیت کرتا ہے اگر تم واقعی ڈرتے ہو آخرت کی جواب دہی سے۔ کیا وصیت ہے؟ صراط مستقیم، ایک راستہ، یہ کہتے ہیں چاروں ہی حق پانچوں ہی حق میں ایک راستہ، صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا جن پر تیرا انعام ہوا، راستے ان لوگوں کے نہیں ہیں، وہ راستہ ایک ہے، امام کائنات سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ، جو تمام انبیاء کا راستہ ہے۔ اور اس میں مسند امام احمد میں صحیح حدیث موجود ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمین پر ایک لکیر کھینچی، اس کے دائیں بائیں کچھ لکیریں کھینچی، فش بون ڈایاگرام بنائی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درمیانی لکیر پر یوں ہاتھ پھیرا ہوا فرمایا یا تلاوت کی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، یہ ہے میرا راستہ جو کہ سیدھا ہے، اس کی پیروی کرو، ادھر ادھر کے راستوں کی پیروی مت کرو، تمہیں رائے راست سے ہٹا دیں گے، اس کی اللہ تعالیٰ تمہیں وصیت کرتا ہے۔ حضور بھی فرما گئے میرا ایک ہی راستہ ہے، او جی یہ سارے راستے حضور تک ہی جاتے ہیں، حنفی، قادری، چشتی، مالکی، سہروردی، او بھائی ایک راستہ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جاتا ہے۔ اگر یہ راستے بنانے ہوتے نا تو پہلے چار راستے وہاں بنتے، ایک صدیقی ہوتا، ایک فاروقی ہوتا، ایک عثمانی ہوتا اور ایک علوی ہوتا، وہ تو چار کوئی نہیں بنا کے گئے، یہ بعد میں راستے بنائے ہیں لوگوں نے۔ آیت نمبر 39 سورہ الزمر 65 نمبر آیت، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ، اور بے شک اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر اور آپ سے پہلے تمام انبیاء پر یہی وحی کی گئی تھی، لَإِنْ أَشْرَكْتَ، کہ اگر تم نے شرک کیا، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو اللہ تعالیٰ تمہارے سارے اعمال اکارت کر دے گا اور تم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ یہ پروفٹس کو ایڈریس نہیں ہے، پروفٹ کے ذریعے امتوں کو ایڈریس ہے۔ ظاہر ہے پروفٹ کے لیے تو محال ہے کہ وہ شرک کریں، وہ تو خود توحید کی دعوت دینے آتے ہیں۔ آیت نمبر 40 سورۃ النساء کی آیت نمبر 116 میں بھی ہے اور 48 نمبر آیت میں بھی اسی کے قریب قریب الفاظ ہیں، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، بے شک اللہ تعالیٰ اس گناہ کو کبھی معاف نہیں کرے گا کہ اللہ کے ساتھ کسی نے شرک کیا۔ یہ آخرت کے دن کا ہے، دنیا میں معاف کر دے گا۔ سورۃ الفرقان کے آخری رکوع میں آیا کہ دنیا میں جو شرک سے توبہ کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے گناہ بھی نیکیوں سے بدل دے گا، لیکن آخرت میں نہیں معاف کرے گا۔ لا تبدیل لکلمات اللہ، اگر کوئی کہے کہ اللہ چاہے تو قیامت الدین شرک بھی معاف کر سکتا ہے، وہ کافر ہو جائے گا، کیونکہ قرآن کی آیت کا انکار۔ لا تبدیل لکلمات اللہ، بخاری مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، جب حضور فرماتے ہیں شفاعت کرنے کے لیے میں بار بار دوزخ کی طرف جاؤں گا، آخری دفعہ جاؤں گا تو دوزخ کا دروازہ کہے گا یا رسول اللہ بس اب دوزخ میں صرف وہ لوگ ہیں جن کو قرآن نے روک رکھا ہے، وہ کبھی نہیں جائیں گے۔ قرآن نے کن کو روک رکھا ہے؟ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، بے شک اللہ تعالیٰ اس گناہ کو کبھی معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا گیا، وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ، اور اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں اگر چاہے گا تو معاف فرما دے گا۔ وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ، اور جس کسی نے اللہ کے ساتھ شرک کیا، فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، وہ گمراہ ہو گیا اور گمراہی میں بھی دور جا پڑا۔ سورۃ الحج میں آتا ہے کہ اس مشرک کی مثال ایسی ہے کہ جس کے چیتڑے ہوائیں اڑا دیں، بکھیرتی پھرے، بولے اعوذ باللہ تعالی۔ 41 نمبر آیت سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 72، انہ من یشرک باللہ، بے شک جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، تو بے شک اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت حرام کر دی ہے، ومأواہ النار، اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، وما للظالمین من انصار، وہاں اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، والعیاذ باللہ۔ حتیٰ کہ سید الاولین والآخرین، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح بخاری میں کتاب الدعوات چیپٹر میں، صحیح مسلم میں کتاب الایمان چیپٹر میں متفق علیہ حدیث ہے، اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء کو ایک ایک مقبول دعا دی تھی، ان نبیوں نے دنیا میں اپنی دعا کر لی، میں نے اپنی دعا اپنی امت کے لیے چھپا کے رکھی ہے، میں اس دعا کے ذریعے اپنی امت کی شفاعت کروں گا اور میری شفاعت سے میرے ہر امتی کو نفع پہنچے گا سوائے اس شخص کے جس نے اللہ کے ساتھ کسی قسم کا شرک کیا ہوا۔ شرک از دا موسٹ سینسٹیو ایشو ان دا سائٹ آف اللہ، اللہ کے حضور سب سے زیادہ حساس معاملہ شرک کا ہے۔